آج پوری دنیا میں امن قائم ہو جائے، کسی بھی صورت امن قائم ہو جائے، اس کے لیے بڑی بڑی تدبیریں کی جا رہی ہیں۔ چاروں طرف ایک عجیب خلفشار، اور کیوں نہ ہو، کوئی آدمی اپنے مالک کے حکم کو توڑ کے یہ چاہے کہ میں صحیح رہ جاؤں، نہیں ہو سکتا۔ کوئی آدمی کسی کمپنی میں ہو، اپنے افسر کی خلاف ورزی کر کے اس کے حکم کو توڑ کے اور وہ یہ چاہے میں اس کمپنی میں رہ جاؤں، نہیں رہ سکتا۔ کوئی اولاد اپنے والدین کی شان میں گستاخی کرے اور پھر یہ چاہے کہ مجھے سب کچھ مل جائے، نہیں مل سکتا۔ اسی طرح سے جب بندہ اللہ کے حکموں کو توڑتا ہے، نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کو چھوڑتا ہے، صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین کے نقش قدم کو چھوڑتا ہے، پھر وہ یہ چاہے کہ مجھے سکون مل جائے دنیا میں، نہیں مل سکتا۔ سکون تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے صرف اور صرف اپنے ذکر میں ہی رکھا ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرما دیا دنیا کے تمام انسانوں کے قلوبوں کا جو سکون ہے وہ میں نے اپنے ذکر میں رکھا ہے۔ آج ہماری زبان پہ جو ذکر ہوتے ہیں وہ دوسرے ہوتے ہیں۔ اگر کوئی ذرا سا انسان انسان کے ساتھ میں کام کر دے تو اس کے احسان اتنے یاد رکھتا ہے، اتنے جتاتا ہے کہ منہ نہیں تھکتا۔ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے جتنے سب کچھ عطا فرما دیا، اگر ان کی شان میں کوئی یہ چاہے کہ پانچ منٹ اللہ کی تعریف کر دو تو نہیں بولا جاتا۔ اللہ تو اللہ ہے، کیونکہ جس کی محبت ہوتی ہے، جس سے رغبت ہوتی ہے، جس سے انسیت ہوتی ہے، اسی کا ذکر اس کے زبان پہ رہتا ہے۔ آج ہمارے زبان پہ، ہمارے دل پہ اور ذکر ہیں اور ہمارے دلوں میں موجود ہیں، اسی لیے ہمارے دل پہ بھی، ہماری زبان پہ ذکر بھی نہیں آتا۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین فرماتے ہیں کہ اگر تمہیں امن چاہتے ہو اپنے گھر میں، اپنے ملک میں، اپنے فیکٹری میں، اپنی دکان میں، کسی میں بھی اگر آپ امن چاہتے ہو تو یہ چار کام کر لو، بالکل آسان چار کام، اور اتنے آسان کہ ہر کام آسانی کے ساتھ، ہر انسان آسانی کے ساتھ کر سکتا ہے، لیکن ہم کرتے نہیں، ہمارا یقین نہیں اس بات کا، کیونکہ وہی کام تو کیا جاتا ہے جس پہ یقین ہو۔ آپ نے فرمایا امر بالمعروف و نہی عن المنکر، اقیم الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ، یعنی یہ چار کام کر لو، امن تمہارے گھر میں قائم ہو جائے گا۔ اقیم الصلاۃ یعنی نماز کو فعالیت کے ساتھ اپنے وقت پہ پڑھتے رہو، کیونکہ یہ احکم الحاکمین کا فرمان ہے، شہنشاہوں کے شہنشاہ کا فرمان ہے کہ نماز اپنے وقت پہ پڑھی جائے، عاجزی اور انکساری کے ساتھ پڑھی جائے، خشوع اور خضوع کے ساتھ پڑھی جائے، یقین اور اعتماد کے ساتھ پڑھی جائے۔ تو اس کا پھر اس کے جو اثرات ہیں وہ بھی مرتب ہوتے ہیں۔ ایسا نہیں ہے کہ جب تمہاری سمجھ میں آئے نماز پڑھ لو اور جب سمجھ میں آئے چھوڑ دو۔ جب یہاں تک گنجائش ہے کہ اگر بھوک لگ رہی ہے پہلے کھانا کھا لو بعد میں نماز پڑھنا، اس سے زیادہ اور کیا ہو سکتا ہے؟ لیکن ہم کھانا بھی کھاتے ہیں تو اتنا کھاتے ہیں کہ نماز ہی چھوڑتے ہیں، کبھی ایسا نہیں ہوتا کہ کھانا چھوڑ دیں۔ اور یہ بات زیادہ آئی ہے سامنے کہ جلدی جلدی نماز پڑھ لو پھر اطمینان سے کھانا کھائیں گے۔ اگر نمازی بھی ہیں ہم تو ہمارے یہاں سب سے زیادہ جو ہوتا ہے وہ یہ ہوتا ہے کہ جلدی جلدی نماز پڑھ لو پھر کھانا کھائیں گے اطمینان سے۔ ہونا یہ چاہیے کہ جلدی جلدی کھانا کھا لو پھر اطمینان سے نماز پڑھو، کیونکہ کھانا جو ہے وہ ضروری نہیں ہے اطمینان سے، نماز ضروری ہے اطمینان سے پڑھنا، سکون کے ساتھ پڑھنا، یقین کے ساتھ پڑھنا، تو پھر اس کے انوارات بھی ملتے ہیں۔ کیونکہ نماز الصلاۃ معراج المؤمنین، میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا نماز مومن کی معراج ہے، اللہ سے مانگنے کا ذریعہ، اللہ سے ملاقات کا ذریعہ۔ یہی وہ نماز ہے کہ دو دو رکعت پڑھ کے صحابہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ اجمعین نے اپنے خچر زندہ کرا دیا۔ نماز سے ہی سب کچھ ملنے والا ہے۔
اور نمازی ہم سے پڑھی نہیں جاتی، جس سے ملنا ہے اس پہ توجہ ہی نہیں جاتی، اور جس سے نہیں ملنا اس پہ پوری طرح سے توجہ مرکوز ہو جاتی۔ اللہ ہمیں سمجھ کی توفیق نصیب فرما دے، اللہ اگر توفیق نہ دے انسان کے بس کا کام نہیں، لیکن ہوتا جب ہے جب انسان خود چاہے پھر اللہ چاہتا ہے۔ کوئی یہ چاہے کہ نہیں اللہ ہی سب کچھ کریں گے، اللہ کرنے والے ہیں، سب کچھ قادر ہے مطلق، سب کچھ کرتے ہیں، سب کچھ کرتا آئے ہیں، سب کچھ کرتے رہے ہیں۔ کوئی انسان یہ کہے کہ میں نے نماز نہیں پڑھی، نماز چھوڑ دی، میں گیا نہیں۔ بہت لوگ جماعت آئی تھی، گشت ہو رہا تھا، میں تو لوٹا رکھ کے واپس آ گیا، اور خوش ہوتا وہ، بتاتا ہے اپنے یار دوستوں میں۔ اس کو یہ پتہ نہیں کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کچھ لوگ تجھے محبت سے میرے گھر تک لے آئے تھے، لیکن مجھے تیرا آنا پسند نہیں تھا، اس لیے میں تجھے فرشتوں سے دھکے دلوا کے باہر بھجوا دیا کہ بھاگو اسے، بھگاؤ یہاں سے، یہ اس لائق ہی نہیں کہ ہمارے گھر۔ ہم اس کے الٹا سوچتے ہیں کہ میں نے نمازیوں کو دھوکہ دے دیا، میں لوٹا رکھ کے واپس چلا آیا۔ اگر وہ اس کو یہ سوچ لے کہ مجھے اللہ کے بندے آئے تھے اور وہ خوشامد سے مجھے اللہ کے گھر لے کے بھی چلے گئے، پھر بھی مجھے دھکے دے کے باہر بھگا دیا، تو پھر یقینی طور پہ وہ انسان کو نیند نہیں آ سکتی، گھر میں نہیں رہ سکتا، کسی بھی زاویے سے مسجد میں آئے گا اور اللہ سے معافی مانگے گا۔ لیکن ہم اس کو سوچتے ہی الٹے، بھائی کوئی گناہ انسان اگر یہ سمجھ کے کرتا ہے کہ یہ گناہ ہے، اس سے توبہ کی توفیق ہو سکتی ہے، اور اگر کوئی انسان گناہ کو ثواب سمجھ کے کرے اس سے کیا امید کی جا سکتی ہے؟ تو وہ اس کو غلط سمجھ ہی نہیں رہے۔ اگر وہ اس کو غلط سمجھے کہ میں لوٹا رکھ کے واپس آ گیا، میں دھوکہ دے کے واپس آ گیا، اگر وہ اس کو غلط سمجھے تو یہ نوبت آ ہی نہیں سکتی۔ دوسرے نمبر پہ زکات، اب تو زکات ہیلے بہانوں میں بھی آ گئی ہے، جب زکات دینے کا وقت آتا ہے تو مال کسی اور کے حوالے کر دیا جاتا ہے کہ لو بھائی تم مالک، اور جب زکات کا ٹائم نکلتا ہے تو مال واپس آ جاتا، کیونکہ ایک سال تو اس پہ گزرا ہی نہیں، ان ہیلے بہانوں کو اللہ دیکھ نہیں رہے۔ زکات سے مال کم نہیں ہوتا، زکات سے تو مال پاک ہوتا ہے، مال بڑھتا ہے، شرط یہ ہے کہ زکات صحیح ہاتھوں میں چلی جائے۔ زکات تو میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرما دیا، زکات سب سے پہلے اپنے گھر خاندان والوں میں، کنبے قبیلے والوں میں، دوست احباب میں، اہل و عیال میں، پڑوس میں دینی چاہیے۔ جو ہماری مائیں بہنیں منہ نہیں کھولتی، ہاتھ نہیں پھیلاتی، زبان سے کچھ نہیں کہتی، اپنی تمام خوشیوں کا دم گھوٹ کے اپنے دل کو مسوس کے اندر بیٹھی رہتی ہیں، سب سے پہلے تو ان ماؤں بہنوں کا حق بنتا ہے کہ ہم جائیں اور زکات ان کو ادا کریں۔ جو زکات لے رہا ہے اس کا احسان ماننا چاہیے کہ اللہ آپ کا بڑا احسان ہے، آپ کا بڑا فضل ہے کہ یہ زکات صحیح ہاتھوں میں چلی گئی، ورنہ لوگ آئیں گے چھین کے لے جائیں گے، ثواب بھی نہیں ملے گا۔ اور جو زکات لے کے جاتے ہو مالک تھوڑے بناتے ہو تم، ان کو وکیل ہیں تمہارے، اپنی مرضی سے جہاں خرچ کرتے ہیں، آپ کو کیا پتہ کہاں خرچ ہو رہی ہے۔ لیکن جو زکات دے رہا ہے وہ بھی ایک احسان جتا رہا ہے، زکات والا دینے والا کہ میں نے زکات دے دی۔ احسان تو لینے والے کا ہونا چاہیے تھا کہ اس نے میری زکات قبول کر لی، وہ الٹا یہ احسان جتانا۔ میں نے دیکھا بہت جگہوں کو، ہمارے سفیر ہوتے ہیں، مہمانان رسول کے لیے در در ٹھوکرے کھاتے پھرتے ہیں، رمضان کا مہینہ ہوتا، چل چلاتی دھوپ میں ان کے گھر پہ دستک دیتے ہیں، وہ کہتے ہیں ہمارے یہاں تو عشاء کے بعد بڑھتی، اب وہ بےچارے تراویح بھی پڑھیں گے، روزے افطار بھی درادر کریں گے، اب وہ عشاء کی نماز کے بعد کا انتظار کریں گے، پھر وہاں دیکھیں گے تو وہ بیٹھک میں بیٹھے ہوئے ہوں گے، 10 آدمی ہوں گے، وہ اپنا بیٹھے ہوئے ہوں گے، اس کے بعد میں تم کہاں سے آئے، اور میں فلاں جگہ سے آئے، پچھلی رسید دکھاؤ پچھلے سال، اپنے گھر کا کل کا سامان کیا آیا تھا یہ یاد نہیں ہے، رسید مانگے کا پچھلے سال کی رسید دکھاؤ کتنی آئی، اگر پچھلے سال کی رسید دکھا دی تو ان کی رسید کب بن جائے گی، اور نہیں دکھائی تو بھئی آپ تو پچھلے سال تو آئے نہیں تھے، آپ کہاں سے آئے، تصدیق دکھاؤ، پڑھا لکھا کچھ نہیں ہے، اللہ نے مال دے دیا زکات کا، اس کو بنا دیا کہ بھئی ہاں تجھ پہ زکات واجب ہو گئی ہے، وہ دیکھ رہا ہے تصدیق نامے، دیکھ رہا ہے کہاں سے آئے ہو، کون سے مدرسے سے ہو، کس کا تصدیق نامہ ہے، الامان الحفیظ۔ یہ علماء کی تذلیل ہے، ایسے گھروں میں ایسی نسلوں میں اللہ علماء پیدا نہیں کرنے کے،
ہاں اگر علماء سے محبت ہو جائے, علماء کی اللہ قدردانی کی توفیق عطا فرما دے تو ان کی نسلوں میں اللہ حافظ قاری مولوی مفتی پیدا فرما دے. لیکن ہمارا اس پہ دھیان ہی نہیں جاتا. دس آدمیوں کے بیچ میں 500 روپے کی زکات اس کو ادا کر دی, بےچارے اپنا سارا دن ہو گیا ان کو وہاں انتظار لگے لگے کیسے زکات ادا ہوگی. زکات کا تو الگ کہ زکات ادا کرو, ایسا آدمیوں کو بھی دیکھو جو باہر سے بڑے کروں پر سے نظر آتے ہیں اور ان کے اندر کے جو گھر کے معاملے ہیں بالکل الگ ہیں. ان کے لیے تو یوں آئے ان کو مٹھی بند کر کے ان کی جیب میں ڈال دو اور کہہ دو کہ بھائی آپ ہی میں خرچے میں لے لینا, پریشان نہ ہونا, آپ کی زکات ادا ہوگا. تم تو الگ اعلان زکات دیتے ہو کہ زکات کا پیسہ ہے, 10,000 روپے کسی ایک کو ادا کر دو تو اس کا بیڑا پار ہو جائے گا, ممکن ہے آگے اس کو زکات کی ضرورت ہی نہ پڑے. تم 10,000 کو بھی جگہ تقسیم کرتے ہو, اس پہ بھی توجہ دینی چاہیے. زکات کا صحیح لگ زکات کا دینا الگ ہے, صحیح لگ جانا الگ. اس لیے زکات تم دیتے ہو, بہت سو کی زکات لگتی بھی نہیں ہے کیونکہ صحیح ہاتھوں میں پہنچتی نہیں. زکات تو سب سے پہلے اپنے گھر میں, اپنے گھر خاندان میں, تاکہ ہمارا بھائی برابر, ہمارے یہاں ہدیے تحفے تحائف ختم ہوئے, ہمارے یہاں آپس میں زکات, اور جس کو زکات دے بھی دیتے اس کا کھانا حرام سمجھتے ہیں. جبکہ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے صدقے کا گوشت تقسیم کیا اور شام میں پھر ایک صحابی کے یہاں پہنچے اور کہا کہ بھائی جلدی لاؤ بھوک لگ رہی ہے, کیا ہے؟ کہنے لگا اللہ کے نبی میرے یہاں تو وہی صدقے کا گوشت ہے جو آپ نے دیا. آپ نے فرمایا تمہارے لیے تو صدقہ ہے, ہمارے لیے تو ہدیہ ہے, بھائی جلدی لاؤ. دل جو ہی دیکھو کیسے کی ہے, تاکہ یہ محسوس نہ کرے, یہ کہیں اپنا آپ کو گرا ہوا نہ سوچے کہ میں تو زکات کا کھانے, میں تو صدقے کا کھانے والا ہوں, میرے یہاں کون کھائے گا؟ میرے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم سے عالی نصب کوئی ہو سکتا؟ وہ خود جا کے کھا رہے ہیں. ہم اگر کسی کو زکات بھی دے دیتے ہیں اس کے یہاں کا پانی پینا بھی حرام سمجھتے ہیں, اس کو ایسا اچھوت بنا دیتے ہیں کہ اس کے یہاں کا کھانا مناسب ہی نہیں ہے کسی بھی صورت. خوب کھاؤ کافروں میں, کھا لو شیعوں میں, کھا لو یہودیوں میں, مجوسیوں میں, نصرانیوں میں, سب میں جا رہے ہو خوب کھا رہے ہو, لیکن جس پہ زکات اللہ نے واجب کر دی کہ بھئی یہ زکات کھا لے اس پہ کوئی دقت نہیں, اس کا کھانا ہمارے یہاں بالکل حرام. یہ سب کمیلوی کی بات, بھئی اس کو تو گلے سے لگانا چاہیے کہ برابر میں کیسا ہے, ہماری برابر کا کیسے ہو, اس کے اوپر توجہ دینی چاہیے. اگر علاقے کی زکات علاقے میں اکٹھی ہو جائے اور وہ علاقے میں تقسیم ہو جائے, آپ یقین جانو ہر سال نئے آدمی بہت سے زکات دینے والے بن جائیں. تو نماز کو وقت پہ اور زکات کو مستحقین پہ یہ پہنچانا ہماری اپنی ذمہ داری بنی. اقیم الصلاۃ و ایتاء الزکاۃ, اب برے کاموں سے روکنا اور بھلے کاموں کا اعلان کرنا. اب ہمارے یہاں برے کاموں کو دوسرے جگہوں پہ تو جا کے کیا روکیں گے, ہم سے تو اپنے گھر میں معاملے نہیں درست ہو رہے, ہماری اولاد ہمارے قابو میں نہیں, ہمارے قبضے میں نہیں, اور ہم ایسے ایسے ان کو لا کے دیتے ہیں آلات کی جس سے کہ وہ گناہ میں اور خوب داخل ہو جائے. یہ سارے کا سارا منظر نامہ ہم اپنے گھر میں لا کے رکھتے ہیں, ٹیلی ویژن کی بدولت فصل ساری پک گئی, بچہ بچہ شہر کا بالغ نظر آنے والا ہے. اس ٹیلی ویژن کی بدولت جتنی عریانیت ہمارے گھروں میں آئی ہے, اس ٹیلی ویژن کی بدولت جتنی بد نظری ہمارے گھروں میں ہو رہی ہے, اس ٹیلی ویژن کی بدولت جتنا بگاڑ ہمارے گھروں میں ہو رہا ہے, وہ سارے کا سارا اس کے سر پہ رکھا جائے گا جس نے اس کو یہاں لا کے رکھا. اپنے گھر میں تو لیپ ٹاپ لا کے رکھ دیتا, کم سے کم اتنا تو ہوتا کہ تیرے بچے کچھ اس سے حاصل کر لیتے, کچھ لکھ پڑھ لیتے, اچھے خاصے پڑھے لکھے. گھرانوں میں میں نے دیکھا بڑے بڑے ٹیلی ویژن, اب تو وہ کالی والی وہ کیا ہوتی ہے, وہ آ کے رکھی جاتی ہے, وہ دیوار پہ چپکا دو وہ لگی رہتی ہے. اور بچوں کا مزاج سارا دن ٹیلی ویژن دیکھیں گے اور ابو کے آنے کا ٹائم ہوا تو بند کر دیں گے اور ایسے فرشتہ صفت ہو کے بیٹھ جائیں گے جیسے بچوں نے سارا دن ٹیلی ویژن کھولا ہی نہ ہو. اور پھر اس کے بعد میں جب ابو آ کے بیٹھے, ہاتھ واتھ دھوئے انہوں نے, ابو کو کھانا دیا اور اس کے بعد میں ابو ذرا سے ٹیلی ویژن چلا لے, ہاں ہاں بیٹا سارا دن بند رکھتے ہیں ابو کھولتے نہیں, ہاں بیٹا چلا لے. اس میں ابا بھی ملوث ہو, ابا خود بیٹھ گئے,
کہ میرا بھی تھوڑا سا ٹائم گزر جائے گا. بھائی سارا دن ٹینشن رہتی ہے کمپنی کی یا دکان کی, جہاں بھی جس کام میں بھی بےچارے مصروف رہتے ہیں, سارا دن دماغ کو بوجھ رہتا ہے. آؤ تھوڑا سا میں بھی تمہارے ساتھ بیٹھ کے ٹیلی ویژن دیکھ لوں. اب تو لو, اب تک تو بچے اس بریا میں مبتلا تھے. ابو جان اب خود اور امی جان جو الگ آ کے بیٹھتی ہیں, وہ پورا گھرانہ جو ہے وہ گناہ میں داخل ہو گئے. اور ایک ایک سیریل کے اوپر گھروں میں آپس میں بہن بھائیوں میں بھی جھگڑا ہو جاتا ہے, ماں بیٹوں میں ماں بیٹیوں میں بھی جھگڑا ہو جاتا ہے. ابھی میرا سیریل آنا ہے اس وقت, مجھے کام نہیں بتانا. اگر کام ہے تو پہلے کر لیا, اور نہیں ہے تو نہیں کیا, پہلے سیریل دیکھنا ہے. اور حاصل کچھ نہیں ہوتا. پورے ہفتے اس سیریل کا انتظار کیا جاتا ہے کہ بھلا دن یہ سیریل آتا ہے, بھلے چاہے نماز کا ٹائم ہو, چاہے مہمان ہو, چاہے گھر میں کتنے کام ہو, سارے کام ایک طرف, وہ سیریل کے جو ٹائم ہے وہ ایک طرف. یہ سارے کا سارا منظر نامہ ہمارے گھروں میں دیکھنے کو ملتا ہے. ڈیلی ویژن کی بدولت فصل ساری پک گئی, بچہ بچہ شہر کا بالغ نظر آنے لگا. ہم کیسے کس کو روک لیں؟ ہمارے تو گھروں میں خود اتنی برائی ہے کہ ہم ان کو نکالیں گے تو اس میں صدیوں لگ جائیں گی. اب نکالنے تیور بدل کے لمحوں نے جب بھی کیا سوال, صدیوں کا مارے خوف کے چہرہ اتر گیا. صدیوں کا مارے خوف کے چہرہ اتر گیا. تو یہ ایسا معاملہ ہے, ایسے گناہ ہے جو ہمارے رگ و ریشے میں, خون میں, ہڈی میں, کھال میں, بال میں, ناخون میں رچ بس گئے ہیں. ان کا نکلنا بڑا مشکل. اس پہ تو بھائی محنت کی ضرورت ہے. جتنی محنت ہو سکے, جتنی بھی اپنے سے ہو سکتی ہے, جس زاویے سے بھی ہو سکتی ہے, بہرحال کسی بھی صورت اس لعنت کو اپنے گھر سے نکال. اور اس لعنت کو نکالنے کے ساتھ ساتھ اپنی جیبوں میں جو لعنت ڈال رکھی ہے اس پہ خود توجہ دو. جس کی ضرورت ہے اسی کے پاس ہونا چاہیے, جس کی ضرورت ہے اس کے پاس ہونا چاہیے, اور ضرورت کے لیے ہی اس کا استعمال کرنا چاہیے. اگر ضرورت سے زیادہ کچھ بھی ہے وہ نقصان ہی پہنچاتا, چاہے کھانے کیوں نہ ہو. آج جن بچوں کو کاروبار نہیں, وہ بھی بڑے بڑے لمبے لمبے موبائل کیوں بیٹھے. اب کچھ نہیں ہو, اصل میں ڈیٹا اتنا سستا ہو گیا, آدمی کو اپنی مفلسی کا, اپنی کمزوری کا احساس ہی نہیں ہوتا, کیونکہ اس کے پاس میں ٹائم ہی نہیں. اس کے پاس میں کمانے کے لیے تو کوئی ہے نہیں, کوئی لائن اس کو ملی نہیں. اس نے اپنا موبائل چارج کیا اور اپنا اس میں لگ گیا, وہ سارا دن اس کو دیکھ رہا. اس کو اپنی پریشانی کا احساس ہی نہیں ہوا. اس کو اپنے پریشانی کا احساس ہی نہیں ہو کہ میں کتنے مطلب پریشان ہوں, کتنی مجبوری میں ہوں, مجھے کچھ کام کرنا ہے نہیں کرنا ہے, اس کو کچھ پتہ ہی نہیں. ذرا سا موبائل کھول کے بیٹھو, گھنٹہ دو گھنٹہ ہی گھر سے ادھر چلے جاتے ہیں, پتہ ہی نہیں چلتا. اور سستا ہے. یہ دیکھیں آپ, یہ سازش ہے کہ 100-200 روپے میں, 100-150 روپے میں پورے مہینے رات دن اس کا استعمال کرو, تم پہ کوئی فرق نہیں پڑنے والا. تم پہ کوئی فرق نہیں پڑتا. جتنا دماغ لگا دو اس کے اندر, طرح طرح کے, صبح سے لے کے شام تک اور شام سے لے کے صبح تک, اس کے اندر اتنا کچھ آتا, دیکھتے رہو. یہ سارے کا سارا لمحہ لمحہ گناہوں میں نکل رہا ہے. صبح سے شام اور شام سے صبح گناہ کرتے کرتے دیکھتے دیکھتے ہو جاتا. کبھی اس کا احساس ہی نہیں ہوتا, اس کی توفیق ہی نہیں ہوتی. صبح کو اٹھے گا آدمی, اٹھتے ہی سب سے پہلے اللہ نہ بسم اللہ, کوئی دعا نہیں, کوئی سلام نہیں, سب سے پہلے موبائل اٹھائے گا اور اس کو آن کر کے دیکھے گا, کسی کا کوئی واٹس ایپ تو نہیں آیا. دیکھتا دیکھتا سویا تھا, سوتا سوتا اٹھا تو موبائل ہی ہاتھ میں لیا. یہ ساری کی ساری بربادیوں کی نشانی ہمارے گھروں میں موجود ہے, بچے بچے پہ موجود. اس کے اوپر ہمیں توجہ دینی چاہیے, سوچنا چاہیے کہ یہ مرض جو ہمیں لگا ہے, اس مرض کا, اس مرض کی دوا کیا ہے, یہ مرض کیسے ہم سے ختم ہو, کیسے دور ہو, اس پہ توجہ دینی چاہیے. وقت پہ جو انسان توجہ نہیں دیتا ہے, بعد میں پھر یہ چیزیں کام نہیں آیا تھا. ہمارے ہاں ہندوستان میں گنگو شریف ایک جگہ ہے, تو وہاں ایک ہوئے ہیں حضرت مولانا عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ, بڑے پائے کے بزرگ, اور اس طرح زمین سے بڑے بڑے اکابر پیدا ہوئے. حضرت مولانا عبد الرشید گنگوہی رحمت اللہ علیہ جیسے پیدا ہوئے.
ان کا ایک واقعہ میں نے ابھی چند روز پہلے بتایا ابھی یہاں پہ کہ ایک سادھو تھا, وہ حضرت مولانا عبد الرشید گنگوہی رحمتہ اللہ علیہ سے کہنے لگا, اچھا جی آپ کے پڑھنے میں اور ہمارے پڑھنے میں کیا فرق ہے؟ کیسے؟ اور میں تو پڑھتا پڑھتا اس میں بل میں چلا جاتا ہوں. آپ بولے بھائی پڑھتے پڑھتے ہم بھی اس بل میں چلے جائیں, چلو جا کے دیکھو. اور تم جا کے دیکھو, وہ پتہ لگا سادھو نے پڑھا اور پڑھتے پڑھتے بل میں گھس گیا, اس کے بعد باہر آ گیا, پھر اس کی اپنی حیثیت میں ہو گیا. پھر جو تھے آپ رحمتہ اللہ علیہ تھے اس میں پڑھتے پڑھتے داخل ہو گئے, باہر آئے وہ بھی اپنا پوری حیثیت میں ہو گئے. تو اس میں تو کوئی فرق نہیں ہے آپ نے اور ہم. پھر وہ سادھو بولا میں تو پڑھتے پڑھتے پانی ہو جاتا ہوں. حضرت نے فرمایا بھائی پڑھتے پڑھتے ہم بھی پانی ہو جاتے ہیں. اب حضرت کو تھوڑا جلال بھی آ گیا, تو ہو پھر پانی, پہلے تو پڑھ. آپ نے فرمایا بھائی ٹھہرو, یہ پڑھتے پڑھتے پانی ہوگا, ایک روئی کا پھایا دو اور بھگو کے الگ رکھ لو, اور جب ہم پڑھتے پڑھتے پانی ہو تو ہمارے لیے بھی ایک روئی کا پھایا دینا اور بھگو کے رکھ لینا. اب وہ سادھو جو ہوا پڑھتے پڑھتے پانی, اس کا روئی کا پھایا لیا الگ رکھ لیا, پھر اس کے بعد میں اپنی حیثیت میں آیا, اس کے بعد میں حضرت نے پڑھنا شروع کیا تو وہ بھی پانی پانی ہو گئے, ان کا بھی پھایا لیا اور بھگو کے رکھ لیا. جب دونوں اپنی حیثیت میں آئے آپ نے فرمایا بھائی ہمارا پھایا کون سا اور اس کا کون سا, جس کا یہ ہے سونگو اسے سب. دیکھا تو اس میں بدبو آ رہی اور یہ ہمارا بھی سونگو بھائی, اب جو دیکھا تو اس میں خوشبو آ رہی. یہ تھی ایمان کی خوشبو اور یہ تھی کفر کی خوشبو. ہم لوگ تو خوشبو کو اور بدبو کو بھی نہیں جانتے, ہم تو دونوں خوشبو ہی بیان کرتے ہیں. ایمان کی حلاوت ہمارے اندر سے نکلتی جا رہی. تو اسی علاقے میں حضرت مولانا عبد القدوس گنگوہی رحمۃ اللہ علیہ موجود تھے, بڑا لوگوں کا آنا جانا تھا, بہت لوگ آتے تھے, کبھی گھر والوں نے کوئی توجہ نہیں دی. حضرت کا انتقال ہو گیا, جو ان کے پوتے تھے ان کا نام تھا شاہ ابو سعد. تو ایک مرتبہ انہوں نے دیکھا کہ پہلے ہمارے بڑے مہمان آتے تھے, جب سے ابا کا انتقال ہوا کوئی آتا ہی نہیں. تو انہوں نے یہ سوال اپنی اما سے کر دیا کہ اما پہلے ہمارے یہاں بڑے مہمان آتے تھے, اب کوئی بھی نہیں آتا. اما بولی آج تو نے پوچھ لیا, آج کے بعد میں پوچھ مت لیجیے, تیری آج آنکھ کھلی, تجھے تو اپنے گھوڑی کی فرصت نہیں, کرو فر کے ساتھ رہنا, گھوڑی پہ سوار رہنا, تجھے کیا مطلب پڑا کہ گھر میں پہلے کون آتا تھا اب کون نہیں آتا, جا اپنا کام کر. خیر اس نے کوشش کی, آپ نے نہیں بتایا. اس بات کو دو چار دن دس پانچ دن گزرے, پھر آپ بڑے کرو فر کے ساتھ بڑی شان شوکت کے ساتھ اپنے گھر سے نکلے, گلی سے گزر رہے تھے تو ایک عورت اپنے بیٹے کا ہاتھ پکڑ کے ڈانٹ رہی تھی کہ تجھے اپنے گھر سے ایسے نکال دوں گی جیسے عبد القدوس کے گھر سے ولایت نکلی ہے. اب جو یہ بات سنی تو کان کھڑے ہو گئے, واپس اپنے گھر پہنچے اور اما سے کہا کہ اما ایک بات بتا دو, کیا یہ ولایت کیا چیز ہے؟ اما جو پھر جلال میں آ گئی, اور تو نہیں ماننے کا, پھر تو نے مجھ سے یہ باتیں کی. اما آج میں نہیں مانوں گا, آج تمہیں بتانا پڑے گا. تجھے ولایت لفظ یہ آیا کیسے تیرے سامنے کہ ابھی میں گھر سے نکلا, گلی میں داخل ہوا, ایک عورت اپنے بچے کا ہاتھ پکڑ کے ڈانٹ رہی ہے کہ تجھے اپنے گھر سے ایسے نکال دوں گی جیسے عبد القدوس کے گھر سے ولایت نکلی ہے, مجھے یہ بتا دو یہ ولایت کیا تھی؟ اما کو ان کی بات پہ ترس آیا اور کہا کہ یہی تو تیرے ابا کے پاس دولت تھی, کسی کو تو لینے کے لیے آتے تھے, پھر یہ دولت کون لے گیا؟ سب سے زیادہ دولت نظام الدین آتا تھا بلخ سے, وہ لے گیا. بس آپ نے اسے فوراً خط لکھ دیا کہ میں آپ سے ملاقات کے لیے آ رہا ہوں. او ہو, اللہ اکبر. آپ نے بڑی شان شوکت کے ساتھ ان کے استقبال کا انتظام کیا کہ میرے پیر کے پوتے آ رہے ہیں, میرے پیر کے پوتے آ رہے ہیں. ارے بھائی محبت کر کے تو دیکھے کوئی پیر سے, شیخ کی محبت خالی نہیں جاتی. بس انہوں نے جو انتظام کیا, 10 کلومیٹر کے فاصلے پہ استقبال کے انتظام اہتمام پہنچے. ہمارا اب کا دستور تھا کہ 3 دن کے بعد مہمان سے پوچھنا کہاں سے آئے ہو, کیوں آئے ہو, کہاں جاؤ گے. ان کو تحفے تحائف ہٹائے جب پیش کیے تو انہوں نے کہا کہ یہ لینے کے لیے نہیں آیا میں, اور میں اپنے ابا کی دی ہوئی دولت لینے کے لیے آیا. اتنا سنا اور آپ نے تحفے تحائف چھینے اور کہا خبردار
تحفے تحائی ابا کی دولت لینے کے لیے آیا چلے. اب سارے مریدین دیکھ رہے ہیں کہ ہیں حضرت قطب جلال آ گئے, کیا چیز مانگ لی. آپ نے اپنے خادموں کو بلایا اور کہا کہ اس کی چرپائی وہاں ڈال دو اور اس کی دو روٹی صبح دو روٹی شام, اور اس سے کہو کہ ہمارے کتوں کی دیکھ بھال کرے. اب تو شیخ کا ایک پیالہ دھوتے میں آدمی شرماتا اور اس میں رہتا کہ جتنا بھی کچھ ہے شیخ کے پاس میں سب مجھے مل جائے, میں شیخ ہو جاؤں اور شیخ کو تو جو کچھ مل رہا تھا مل گئے. آج دلی طور پہ جو محبتیں ہیں وہ نہیں ہیں ہمارے یہاں. ایک وقت تھا کہ مدرسے میں ایک مدرس اگر درسگاہ میں اٹھ گیا تو دوسری درسگاہ کے بچے بھی لڑ جایا کرتے تھے. اگر کسی مدرس کا بچہ کسی دوسرے مدرس کو مل گیا تو احترام کے ساتھ اور ادب کے ساتھ سلام پیش کر کے سیدھا نکل جایا کرتا تھا. آج تو مقابلہ آرائی پہ تیار رہتے ہیں, با ادب با نصیب, بے ادب بد نصیب, تہذیب نکلتی جا رہی ہے. بس آپ نے تھا دو روٹی صبح دو روٹی شام ان کی باندھ دی, کیونکہ جاگو سے لاگو برا ہو, جس کے لگ جاتی اس کو نیند نہیں آتی ہے. اور کتوں کی دیکھ بھال ان کی ذمہ, اور وہ اپنے گھر پہ کتنی شان شوکت کے ساتھ رہتے تھے. کلف کے کپڑے پہننا, گھوڑی پہ سوار رہنا, بڑے باپ کے بیٹے تھے. جب 40 دن ہوئے تو حضرت نے مہترانی کو بلایا اور کہا کہ اس پہ تھوڑا سا کوڑا ڈال دینا, میلا ڈال دینا, اور یہ جو کچھ کہے مجھے بتانا. اسلامی تو دیکھو کیسے ہوا کرتی تھی. بس انہوں نے مہترانی آئی, اس نے تھوڑا سا ان کے اوپر میلا ڈالا تو اسے ایک دم کھڑے ہو گیا, دکھائی نہیں دیتا, اندھی ہو رہی ہے. بس مہترانی جا کے حضرت کو بتایا کہ حضرت ایسے ایسے کہا. اچھا ٹھیک ہے جاؤ جاؤ. ان کو کچھ پتا نہیں کہ سزا کے 40 دن اور بڑھ گئے. بس اپنا وہ لگے رہے خدمت میں, دو روٹی صبح دو روٹی شام. جب اگلا 40 دن پورے ہوئے تو آپ نے مہترانی کو بلایا اور کہا کہ جتنا پہلے ڈالا تھا میلا اس سے زیادہ ڈالنا, اور یہ جو کچھ کہے مجھے بتانا. اب اس مہترانی نے پھر ان پہ میلا ڈالا, اور جب میلا ڈالا تو آپ نے فوراً کھڑے اور کہا اچھا دکھائی نہیں دیتا, جا نہ ہوا گنگو بتاتا. تو پہلے کے جملوں میں اور اب کے جملوں میں کچھ فرق تھا. حضرت بھی جب یہ بات بتائی تو آپ نے کہا اچھا ٹھیک. تیسرا چلہ شروع ہو گیا. حضرت نے پھر بلایا مہترانی کو اور کہا کہ جتنا پہلے ڈالا تھا اس سے بھی زیادہ ڈالنا, اور یہ جو کچھ کہے مجھے بتانا. بس مہترانی نے اس کا پورا ٹوکرا پلٹ دیا. تو آپ جو سے اٹھے اور اٹھ کے کہنے لگے ہو بہن میری غلطی ہے, میں ہی راستے میں بیٹھا ہوا ہوں, تمہیں پریشانی ہوتی ہے ہٹاؤ نہ. وہ میلا اپنے ہاتھوں سے بھر دیا. جب اس بات کی پتہ حضرت کو لگی کہ حضرت آج تو سارا میلا اس نے اپنے ہاتھ سے بھر دیا کہ بہن میری غلطی ہے, میں ہی راستے میں پڑا تھا. اچھا ٹھیک ہے جاؤ جاؤ. مریدین کو بلایا اور کہا کہ بھائی آج ہم شکار کے لیے چلیں گے, اس سے کہو کہ کتوں کو تیار کر. اب کتے بڑے زبردست. اب جو شکار کے لیے گئے جنگل میں, جو شکار دکھائی دیا تو زنجیروں میں 4-5 کتے بندھے ہوئے تھے. اب جو انہوں نے شکار دیکھا, کتے جو اس پہ دوڑے تو یہ زنجیر میں ایسے لپٹ گئے, اور زنجیر میں لپٹے تو کتے انہیں کھینچ کے لے گئے. اور مریدین حضرت حضرت معاف کر دو, حضرت معاف کر دو, سب زخمی ہو گئے. آپ نے کہا ٹھیک ہے لیو اس کی جاؤ مرہم پٹی کراؤ. اب نہیں برداشت کرے گا کوئی بھی. اب تو کسی کو اگر بڑی چیز پڑھنے کے لیے بتا دو نا, چھوٹا بتاؤ ہمارے کو چھوٹا ہو. اور یہ چاہتا کہ بس تیسرے دن جنات میرے قدموں میں حاضر ہو جا کہ حکم میرے آقا. ہر آدمی اس میں لگا ہوا ہے. اللہ معاف کر. اب وہ زخمی ہو گئے, لائے مرہم پٹی ہوئی. اسی رات میں حضرت مولانا عبد القدوس گنگوہی رحمت اللہ علیہ خواب میں تشریف لائے اور فرمایا نظام الدین میری آل سے اتنا سخت امتحان, میں نے تو تجھ سے امتحان نہیں لیا اتنا سخت. بس اتنا ہونا تھا. آدھی رات کا خواب تھا. آپ فوراً بیدار ہوئے, خادم سے کہا جاؤ ابو سعد کو اٹھا کے لاؤ. ابو سعد کو لائے اور معانقہ کیا, چپٹا لیا سینے سے, پتہ لگا روشن ضمیر ہو, اور کہا کہ یہ تمہارے دادا ابا کی دولت تھی مجھ پہ, جاؤ اسے.
اب جب وہاں سے چلے تو اب تو چہرہ ہی بدلا ہوا تھا، نقشہ ہی بدلا ہوا تھا، اب تو زندگی بدل گئی. وہاں سے جب پہنچے گنگوں میں تو لوگوں کا ایک عجیب و غریب جب میں غفیر اکٹھا ہو گیا، بھائی شاہ ابو سعد آ گئے، شاہ ابو سعد آ گئے. آ کے مجلس سے شروع ہو گئی. اب تو ذکر کی مجلس لگتی نہیں، ہم خوش آمدوں میں لگے ہوں، بھائی ذکر کی مجلس شروع کر دو، بھائی ذکر کی مجلس شروع کر دو. اس بہانے دعا کا اہتمام ہو جاتا، اجتماعی طور پہ دعا ہوتی ہے، نہ جانے کس کے آمین کہنے سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ سب کی مغفرت کے فیصلے فرما دے، سب کا بیڑا پار ہو جائے. ہمارے پاس تو دعا کے مانگنے کا ٹائم ہی نہیں رہا. اگر امام حضرات بھی تھوڑی لمبی دعا مانگو لیں تو ان کے بھی پیچھے چرچے ہونے لگتے ہیں، اتنی لمبی دعا مانگنا بتاؤ. اپنی دعا مانگا کرتے ہیں اجتماعی کو اتنی بڑی دعا ہو، مطلب مانگو مت نہیں، مانگنے کا بھی ٹائم نہیں تمہارے پاس. اور پھر یہ چاہتے ہو کہ اللہ ہمیں ایسا کر دے، اللہ کو مانگنے کا ٹائم نہیں، دھوکہ دینے کا ٹائم نہیں. دنیا کے لیے دھوکے فریب اس کے لیے سازش رچی جا رہی ہے کہ اس کو چت کر دو، اسے ایسے چت کر دو، یہ کیسے چت ہوگا، وہ ہیلے بہانے تلاش کیے جاتے ہیں، اللہ سے مانگنے کا ٹائم ہی نہیں ملتا. بہرحال مجلس سے شروع ہو گئی. ایک ناک خواہ تھے، ناک شریف پڑھنے لگے. ناک شریف پڑھتے پڑھتے جو حال آئی تو کنویں میں گر گئے. اور مریدین بھاگے، حضرت حضرت کیا ہوا؟ اور فلاں صاحب ناک شریف پڑھ رہے تھے، حال آئی کنویں میں گر گئے. چلے کوئی بات نہیں، اگر اس کی حال صحیح ہے، سچا ہے، اندر شیر پڑھے گا، اندر سے حال آئے گی، اوپر آ جائے. اب جو انہوں نے اندر شیر پڑھا، اندر جو حال آئی تو آپ باہر آ پڑھا. مدتوں ادھر سے غیر ایمان والے کا جنازہ نہیں گیا حضرت کے سامنے سے، مدتوں جنازہ نہیں گیا. جو ادھر سے نکل گیا وہ ایک مرتبہ کے آگ لگانے میں نہیں جلتا تھا، اس کو کئی مرتبہ جلانا پڑتا تھا. تو ایسے ایسے ہمارے بزرگ ہوئے جو ہمیں دکھا گئے کہ دیکھو اگر اس راستے پہ چلو گے تو یہ ہوگا، اس کے باوجود ہم آج تک کسی کو بڑا نہ مان پائے. ہم خود ہی بڑے بنے. بڑا بننے کے لیے تو بڑا بنانا پڑتا ہے، اچھا بننے کے لیے اچھا بنانا پڑتا ہے، اچھا ماننا پڑتا ہے. آپ کسی کو بڑا بنا لو، اللہ آپ کو بڑا کر دیں گے. آپ لوگوں کو اچھا سمجھنے لگو، اللہ آپ کو اچھا کر دیں گے. ہم تو ہر آدمی کے ساتھ بدگمانی، اور یہ بدگمانی ہمارے لیے جہنم کا راستہ بناتی ہے، یہ بدگمانی ہمیں جنت کا راستہ نہیں بناتی. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے. یہ تو حضرت شیخ کی نظر شفقت ہے، اور ان کے سامنے میرے لیے بولنا، میں اس لیے بولتا ہوں تاکہ میری اصلاح ہو جائے. یہ ہمت تو میں نہیں کر پاتا، یہ جسارت مجھ سے نہیں ہوتی کہ میں حضرت کے سامنے کچھ بول پاؤں، لیکن حضرت کے حکم کی تعمیل کرتے ہوئے اور دل میں یہ خیال لیتے ہوئے کہ میری اصلاح ہو جائے گی، کیونکہ جتنی بھی زبان ہوتی میری سب حضرت کی دی ہوئی زبان. حضرت کی خاص نظر شفقت، یہ ان کی خاص نظر رحمت میرے اوپر ہے کہ جو کچھ بولتا ہوں یہ سب حضرت کے ہی دیا ہوا، میرے پاس اپنا کچھ بھی نہیں ہوتا، یہ سب حضرت کی نظر شفقت ہے. اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق نصیب فرمائے، اور اپنے شیخ کو، اپنے استاد کو دل کی گہرائیوں سے اللہ قدر کرنے کی توفیق نصیب فرما دے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم، وتب علينا انك انت التواب الرحيم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اے اللہ کہنے سننے سے زیادہ عمل کی توفیق عطا، اے اللہ دین کامل یقین صادق عطا، صحیح سچی اسلامی زندگی عطا. اے اللہ جن افعال سے، جن اعمال سے آپ راضی ہیں، خوش ہیں، اے اللہ اس پہ عمل کی توفیق عطا. ہمارے مشائخ اور اساتذہ کے درجات کو بلند فرما، ہمارے والدین کی مغفرت کاملہ فرما. صلی اللہ تعالی علی خیر خلقی محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین، آمین برحمتک یا ارحم الراحمین. جزاک اللہ خیر. دعا میں آخر میں پہنچتے ہیں، آخری رکعت میں ان شاء اللہ.